منہ سے بدبو آتی ہے تو الائچی کا پانی پئیں، بدبو نہیں آئے گی۔ اگر کھانسی ختم نہیں ہو رہی تو چائے میں خشخاش ڈال کر پئیں، کھانسی ختم ہو جائے گی۔ اگر گردے میں پتھری ہے تو لیموں والا پانی پئیں، بہت مفید ہے۔ دہی کے ساتھ ناشتہ کرنے سے بھوک کم لگتی ہے۔ چہرے پر دہی کا لیپ کرنے سے چہرے پر موجود دانے ختم ہو جاتے ہیں۔ انگوٹھوں پر تیل لگانے سے دماغ تیز ہوتا ہے۔ زیادہ سوچنے سے بال سفید ہوتے ہیں۔ دن میں زیادہ بار نہانے سے سر کے بال گرتے رہتے ہیں۔ مکئی کی روٹی لسی کے ساتھ کھانے سے پیٹ کی چربی کم ہوتی ہے۔ اگر پیٹ میں گیس ہو گئی ہے تو ادرک کا چھوٹا سا ٹکڑا منہ میں چپکائیں، گیس خارج ہو جائے گی۔